العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مراعاة النذير، وهو أن يذكر الأمر مع مناسباته. مراعاة نذير، وهو أن يذكر الأمر مع مناسباته، کسی شے کو اس کے مناسبات کے ساتھ ذکر کرنا، یعنی دو یا زائد مناسب چیزوں کو ایک ساتھ ذکر کرنا، ایک چیز ذکر کرنا پھر آگے چل کر اس کے مناسب کوئی چیز ذکر کرنا، یہ ہے مراعات نذیر. جیسے یہاں پہ والشمس والقمر، والشمس والقمر بحسبان، شمس اور قمر دو مناسب چیزوں کو ایک ساتھ ذکر کیا تو اس کو مراعات نذیر کہیں گے. دوسری مثال، لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار، آگے فرمایا وهو اللطیف الخبیر. یہاں پہ دیکھیے پہلے کیا فرمایا، لا تدرک الابصار، آگے فرمایا وهو اللطیف الخبیر. اللہ تعالیٰ ایک ایسی ذات ہے، آنکھیں جس کا احاطہ نہیں کر سکتی ہیں، ادراک نہیں کر سکتی ہیں. جی، اب اس کے مناسب لایا وهو اللطیف، اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا وهو اللطیف. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ذات ایسی لطیف ہے اور لطیف ذات کا ادراک ہماری آنکھیں نہیں کر سکتی ہیں، لہذا عدم ادراک، لا تدرک الابصار، عدم ادراک یعنی ادراک نہ کر پانا، اس کے مناسب آگے ذکر کیا چونکہ وہ لطیف ہے. پھر فرمایا وهو يدرک الابصار، او ادراک کرتا ہے، کر سکتا ہے، ادراک کر سکتا ہے، اس کے مناسب کیا ذکر کیا، الخبیر ذکر کیا، تو اس کو بھی کہیں گے مراعات نذیر. آگے دیکھیے، التدبیج وهو ان يذكر الالوان المتقابله ويكنى بها عن الذوات، کریں کہ وهو ان يذكر الالوان المتقابله ويكنى بها یا یکنی بها عن الذوات. معروف پڑھیں یا پھر مجهول پڑھیں، تدبیج یہ ہے کہ چند مقابل رنگوں کو ذکر کیا جائے اور کنایتاً اس سے ذات مراد لی جائے، جیسے یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ. یہاں پہ دو رنگوں کو ذکر کیا گیا، سفید اور کالا، تبیض وتسود، اور کنایتاً اس سے کیا مراد لیا ہے، ذات مراد لیا ہے، تبیدو سے مومن ذات اور تسودو سے کافر ذات مراد لیا ہے، اس کو کہیں گے تدبیج. آگے دیکھیے، الاستخدام وهو ان يذكر اللفظ لمعنى ثم اذا اعيد الضمير اليه او اذا اشير اليه اريد به معنى اخر، کہہ رہے کہ لفظ کو ایک معنی کے لیے ذکر کیا جائے، پھر جب اس کی طرف ضمیر لوٹائی جائے یا اس کی طرف اشارہ کیا جائے تو اس سے دوسرا معنی مراد لیا جائے. جی،
ایک لفظ کو ذکر کیا، پھر اس کی طرف ضمیر کو لوٹایا یا اس کی طرف اشارہ کیا، تو کریں کہ پہلے لفظ سے کوئی اور مفہوم مراد تھا، لیکن جب اسی کی طرف ضمیر لوٹائی گئی، اشارہ کیا گیا، تو اب او والا مفہوم مراد نہیں ہے بلکہ دوسرا مفہوم مراد ہے، تو اس کو استفہام کہیں گے۔ جیسے فمن شہد منکم الشہر فلیصم، یہاں پہ دیکھیے الشہر کو لائے، اس کے بعد فلیصم ضمیر اس کی طرف لوٹا رہے ہیں، تو الشہر سے مراد ہلال ہے، چاند ہے، اس کے بعد جب اس کی طرف ضمیر کو لوٹایا تو اس سے مراد رمضان کے ایام ہیں، رمضان کا زمانہ ہے، معنی بدل گیا، مفہوم بدل گیا، اس کو کہتے ہیں استخدام۔ جیسے دوسری مثال، اذا نزل السماء بارض قوم رعینہ وان کانوا غذابا، تو پہلے اذا نزل السماء، سما سے مراد کیا ہے؟ مطر ہے، پھر جب اس کی طرف زمین لوٹائی رعینہ، تو اس سے مراد نباتات ہے، اس سے مراد کیا ہو گیا؟ نباتات لی گئی، معنی بدل گیا، مفہوم بدل گیا، یہ ہے استخدام۔ آگے دیکھیے الجمع، جمع کس کو کہتے ہیں؟ کہہ رہے کہ جمع یہ ہے کہ چند امور کو، چند چیزوں کو ایک حکم کے تحت جمع کر دیا جائے، واضح ہے، چند چیزوں کو، چند امور کو ایک حکم کے تحت جمع کر دیا جائے۔ جیسے انما اموالکم و اولادکم فتنہ، جی تمہارے مال، تمہاری اولاد سب کیا ہیں؟ فتنہ ہیں۔ تو یہاں پہ متعدد چیزوں کو، یعنی دو چیزوں کو ایک حکم کے تحت جمع کر دیا گیا۔ مثلا آپ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا انما الخمر والمیسر والانساب والازلام رجس من عمل الشیطان، یہ تمام مثالیں کس کی ہیں؟ جمع کی، کہ چند چیزوں کو ایک حکم کے تحت جمع کر دیا گیا۔ آگے دیکھیے التفریق، تفریق یہ ہے کہ چند امور کے درمیان تفریق کر دی جائے، چند امور کو الگ الگ کر دیا جائے۔ جیسے مثال سے سمجھیے، متعوهن علی الموسی قدر وعلی المقتر قدر، یہاں پہ دیکھیے متاع دینے کی بات ہے، عورتوں کو فائدہ پہنچانے کی بات ہے، تو دو امر ہیں، دو امور ہیں، دونوں کو الگ الگ بیان کر دیا۔ چونکہ متاع دینے والے دو قسم کے ہوتے ہیں، یا تو مالدار ہوں گے یا تو تنگ دست ہوں گے، تو دونوں کے درمیان تفریق کر دی، علی الموسی قدر وعلی المقتر قدر۔ دوسری مثال، وما یستوی البحران هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح اجاج، سمندر دو قسم کے ہیں، دونوں قسموں کی تفصیل الگ الگ بیان کر دی، دونوں کے درمیان تفریق کر دی کہ اس کا پانی میٹھا ہے اور اس کا پانی کیا ہے؟ کھارا ہے۔ آگے دیکھیے الجمع مع التفریق، وهو ان یجمع عدة امور فی حکم واحد ثم فرق بینهما، وہی تفریق ہے، لیکن اس میں کیا ہے؟ پہلے چند چیزوں کو، چند امور کو ایک حکم کے تحت جمع کیا جائے، چاہے صراحتاً چاہے اجمالاً، ثم فرق بینها، پھر ان کے درمیان تفریق کر دی جائے۔ یہاں پہ دیکھیے خلقتنی من نار وخلقته من تین، دونوں چیزوں کو، یعنی جنات اور انسان دونوں کی دونوں کو جمع کیا خلقت کے تحت، کہ آپ نے مجھے بھی پیدا کیا، اسے بھی پیدا کیا، یہ تو جمع ہو گیا۔ اس کے بعد
تفریق کر دی گئی کہ تمہاری خلقت کیا ہے مٹی سے ہے، یعنی اس کی خلقت انسان کی خلقت مٹی سے ہے اور میری خلقت کس سے ہے؟ آگ سے ہے۔ تو یہ ہے جمع مع تفریق۔ آگے ہے التقسیم، وہو استیفاء اقسام الشیء کلیہ، کسی شے کی مکمل تقسیم کر دینا، اس کو کہتے ہیں تقسیم۔ جیسے اس مثال کے اندر اللہ نے دابا کے بارے میں فرمایا کہ اللہ نے ہر دابا کو کس سے پیدا کیا؟ پانی سے۔ اس کے بعد ہر ایک کی تقسیم، یعنی اس کی مکمل تقسیم کر دیا کہ بعض اپنے پیٹ پہ چلتے ہیں پیٹ کے بل، بعض دو پیروں پہ اور بعض چار پیروں پر، یہ ہے تقسیم۔ الجمع مع تقسیم، جمع مع تقسیم کیا ہے؟ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہوا ان یستوفى اقسام الشیء ثم قسم بینها، کسی شے کی تمام تقسیموں کو، قسموں کو ذکر کیا جائے، پھر ان کے درمیان تقسیم کر دی جائے۔ جی، کسی شے کی تمام قسموں کو ذکر کیا جائے، پھر ان کے درمیان تقسیم کر دی جائے، تو اس کو جمع مع تقسیم کہیں گے۔ جیسے اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضى علیہ الموت ویرسل الاخرى الی اجل مسمی۔ اس میں کیا کیا؟ اس کو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ دو یا زائد چیزوں کو ایک حکم کے تحت جمع کرنا پھر تقسیم کر دینا، آسان لفظوں میں آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیے، اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها، دو قسم کی چیزوں کو ذکر کیا، انفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها، اس کے بعد کیا کیا؟ تقسیم کر دیا۔ فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهِ الْمَوْتِ، جس پر موت کا فیصلہ ہو چکا ہے اس کو روک لیتا ہے، دوسری والی اور دوسری والی کو چھوڑ دیتا ہے وقت متعینہ تک کے لیے۔ تو یہ ہے جمع مع تقسیم۔ جی، یہیں پہ یہ محاضرہ ختم کرتے ہیں انشاءاللہ۔ تاکید المد بما یشبہ الدم اگلے محاضرے میں شروع کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.